نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورت اعراف کی آیت نمبر 65-69 حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے تذکرے کے بعد قوم عاد کا ذکر ہے. قوم عاد کا ذکر قرآن حکیم کی 9 سورتوں میں بیان ہوا ہے. عاد عرب کے ایک قدیم قبیلہ کا نام ہے. سورہ نجم میں انہیں عاد اولا کہا گیا ہے. قوم عاد کا زمانہ تقریباً 2000 قبل مسیح مانا جاتا ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2000 سال قبل. عاد کا مرکزی مقام ارض احقاف ہے. احقاف ریت کے ٹیلوں کو کہتے ہیں اور انہی کے درمیان یہ قوم آباد تھی. حضرت نوح علیہ السلام کے بعد اس قوم نے دنیا میں بڑا عروج حاصل کیا. ان کی بنائی ہوئی مضبوط عمارتیں اور خاص طور پر یمن میں تعمیر شدہ عمارتیں ہزاروں سال تک قائم رہیں. ان کے کھنڈرات جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک تک بھی موجود تھے. قرآن کریم میں اس قوم یعنی قوم عاد کی کئی خصوصیات بیان کی گئی ہیں. مثلا یہ قوم بڑی جسیم اور طاقتور تھی. تفسیری روایات میں آتا ہے کہ اس قوم کے عام آدمیوں کے قد 12 ہاتھ یعنی 18 فٹ کے ہوتے تھے اور ان لوگوں کی جسمانی طاقت کے متعلق سورۃ الشعراء میں موجود ہے وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، جب وہ پکڑتے تھے تو ایسا کہ کوئی ان کی گرفت سے آزاد نہیں ہو سکتا تھا. اسی غیر معمولی قوت کی وجہ سے وہ لوگ غرور میں مبتلا ہو گئے اور وہ کہتے تھے، سورۃ حامیم سجدہ میں ان کا قول بیان ہوا ہے، مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے. مگر یہ لوگ بت پرست تھے اور اپنے سے پہلے گزری ہوئی قوم حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کی طرح یہ بھی بت تراشا کرتے تھے اور بتوں کو معبود بنا رکھا تھا انہوں نے. تو اسی قوم میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ہود علیہ السلام کو مبعوث فرمایا. تفسیر معلم العرفان جلد 8 میں ہے کہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے 2600 سال بعد حضرت ہود علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور حضرت ہود 460 یا 480 سال تک زندہ رہے اور قوم میں تبلیغ کرتے رہے. قوم نے انکار کیا اور سرکشی کا راستہ اختیار کیا، جس کی وجہ سے ان پر عذاب الہی نازل ہوا. دوسرے مقامات پر یہ بات موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیز ہوا بھیج کر ساری قوم کو ہلاک کر دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا. یہاں پر ہود علیہ السلام کو قوم عاد کا بھائی کہا گیا ہے. قوم اور بھائی کے الفاظ یہ عام ہیں،
اور یہ بھائی بندی کا لفظ استعمال ہوتا ہے کبھی نسلی لحاظ سے، کبھی وطنیت کے اعتبار سے، بعض اوقات لسان اور زبان کی بنیاد پر لوگ ایک دوسرے کے بھائی ہوتے ہیں، اور کبھی دینی اشتراک کی وجہ سے بھائی بھائی کہلاتے ہیں، ہم مذہب ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پر تو معاملہ یہ ہے کہ قوم عاد ساری کی ساری کافر ہے اور ہود علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ہیں۔ ظاہر ہے کہ دینی اشتراک کی بنا پر تو قوم اور ہود علیہ السلام کے درمیان بھائی بندی نہیں ہو سکتی، لیکن چونکہ یہ سب لوگ ارم کی اولاد تھے اور اس لیے ایک دوسرے کے بھائی تھے۔ اور کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ مختلف مذاہب رکھنے والے مگر ایک وطن کے باشندے بھی ایک دوسرے کے بھائی کہلاتے ہیں۔ وطن سے باہر جب دو آدمی ملتے ہیں تو وہ مختلف خاندان یا مختلف مذاہب رکھنے کے باوجود ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاکستانی بھائی ہیں۔ اسی طرح ایک زبان بولنے والے بھی لسانی بھائی کہلا سکتے ہیں۔ تو حضرت ہود علیہ السلام اور آپ کی قوم میں دینی اشتراک تو نہ تھا، لیکن نسلی، وطنی اور لسانی لحاظ سے ایک دوسرے کے بھائی تھے۔ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اخاہم ہودا، اللہ نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، کیونکہ حضرت ہود علیہ السلام کا تعلق اسی نسل، خاندان اور وطن سے تھا جس سے باقی قوم کا تھا، اس نسبت سے آپ کو ان کا بھائی کہا گیا۔ تو حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کی طرف مبعوث ہوئے تو انہوں نے اپنی قوم کو سب سے پہلے توحید کا درس دیا اور فرمایا قال یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو۔ تمام انبیاء علیہ السلام کا اولین درس درس توحید ہی رہا ہے، سب سے پہلی دعوت توحید کی دی گئی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی عمل شروع کرنے سے پہلے عقیدہ کی پاکیزگی ضروری ہے، اور اس کے لیے توحید اور رسالت کی گواہی لازمی ہے۔ تو حضرت ہود علیہ السلام نے بھی دعوت توحید دیتے ہوئے فرمایا اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی مشکل کشا اور حاجت روا نہیں ہے، اس کے بغیر کوئی نفع دینے والا اور نقصان دینے والا نہیں، وہی قادر مطلق ہے، وہی عالم الغیب ہے۔ جب یہ عقیدہ راسخ ہو جاتا ہے تو انسان کی فکر پاک ہو جاتی ہے، اور پھر اس کی ہر عبادت اور ریاضت بھی ٹھکانے لگنے لگتی ہے۔ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تو فرمایا وہاں پر یہود و نصارہ رہتے ہیں، انہیں سب سے پہلے توحید اور رسالت کی دعوت دینا۔ آگے فرمایا پھر فَإِذَا هُمْ عَرَفُوا ذَلِكَ، پھر جب وہ اس بات کو پہچان لیں تو پھر انہیں پانچ نمازوں، مہینہ بھر کے روزوں، زکات اور حج کا حکم دینا۔ تو مقصد یہی تھا کہ جب تک انہیں اللہ تبارک و تعالی کی پہچان نہ ہو جائے اس وقت تک عبادات کا کچھ فائدہ نہیں، لہذا سب سے پہلے انہیں توحید کی دعوت دے کر ان کی فکر کو پاک کرنا، اور پھر باقی احکام کی تبلیغ کرنا۔ تو حضرت ہود علیہ السلام نے بھی قوم کو یہی دعوت دی، اللہ کی عبادت کرو جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ فرمایا فلا تتقون، کیا تم اللہ تعالیٰ کی گرفت سے ڈرتے نہیں ہو؟ یاد رکھو اگر شرک کا ارتکاب کرو گے تو ضرور پکڑے جاؤ گے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو قبول کر لو۔ دعوت توحید کے جواب میں قال الملأ الذين كفروا من قومه، حضرت ہود علیہ السلام کی قوم میں سے کفر کرنے والوں کے جو بڑے لوگ تھے انہوں نے کہا انا لنراک فی سفاہ، اے ہود ہم تو تمہیں بیوقوفی میں دیکھتے ہیں، العیاذ باللہ۔ قوم نے دعوت توحید قبول کرنے کی بجائے الٹا اپنے نبی پر بیوقوفی کا الزام لگا دیا، حالانکہ اللہ کے نبی سب سے زیادہ عقل مند ہوتے ہیں، پوری امت میں کوئی ان کے مقابلے کی عقل نہیں رکھتا۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کو بڑی فوقیت دیتے ہیں۔ امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ عام انسانوں میں پانچ باطنی حواس ہوتے ہیں جن کو حواس خمسہ کہا جاتا ہے۔ فرماتی ہیں جبکہ نبی میں اللہ تعالیٰ نے چھٹی حس بھی رکھی ہوتی ہے جس کے ذریعے
اسے وحی الہی کا ادراک ہوتا ہے۔ جو نبی ہوتے ہیں وہ کمال درجے کے ذہین، دانا اور کمال درجے کی صلاحیت کے حامل ہوتے ہیں، مگر ہود علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے کہا، معاذ اللہ، کہ ہم تو تجھے بے وقوف جانتے ہیں، آپ ہمیں آبا و اجداد کے رسوم سے ہٹانا چاہتے ہیں، آپ ہمیں اسلاف کے بتوں کی پوجا سے روکنا چاہتے ہیں۔ آج سے ہزاروں سال پہلے جو بات حضرت ہود علیہ السلام سے قوم نے کی تھی، وہ مسئلہ آج تک بدستور چلا آ رہا ہے۔ آج بھی ایسے لوگ دنیا میں موجود ہیں جو حق کی بات کہنے والے پر بے وقوفی کا الزام لگاتے ہیں، اور بڑے بڑے سرداران قوم، دولت مند، صاحب اقتدار لوگ غریب دینداروں کو انہی القاب سے یاد کرتے ہیں۔ دیکھو جی، بڑا نمازی پرہیزگار بنا پھرتا ہے، داڑھی کا لیبل لگا رکھا ہے، اسے کیا پتا کہ دنیا کدھر جا رہی ہے؟ لوگ آسمانوں پر کمندیں ڈال رہے ہیں اور یہ ابھی تک پاکی اور پلیدی کے مسائل میں پھنسا ہوا ہے۔ یہ وہی باتیں ہیں جو قوم عاد نے اس وقت کے اپنے عظیم المرتبت پیغمبر حضرت ہود علیہ السلام سے کہی تھی۔ اور دوسری بات جو قوم نے اپنے نبی سے کہی تھی وہ یہ تھی کہ وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، کہ ہم تو تجھے معاذ اللہ جھوٹا خیال کرتے ہیں، آپ جھوٹ بولتے ہیں، یہ اللہ تعالی کی طرف سے آپ پر وحی نازل ہوئی ہے۔ ہر نبی کے ساتھ یہی سلوک ہوتا رہا، چنانچہ فرعون، حامان اور قارون تینوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق بھی کہا تھا، سورۃ مؤمن میں ہے، ساحر کذاب، معاذ اللہ، کہ تم جادوگر ہو اور جھوٹے بھی ہو۔ تو اس کے جواب میں حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا، قال یا قوم لیس بی سفاہا، اے میری قوم کے لوگوں، میرے اندر کسی قسم کی بے عقلی کی بات نہیں ہے، اس کے برخلاف، ولیکنی رسول من رب العالمین، میں تو تمام جہانوں کے پروردگار کا بھیجا ہوا رسول ہوں، اور میرا کام یہ ہے، ابلغکم رسالات ربی، میں اپنے رب کے پیغام تم تک پہنچاتا ہوں، وانا لکم ناصح امین، میں تمہارا خیر خواہ اور امانت دار ہوں۔ انسانیت کا ہر فرد، خواہ نبی ہو یا پیر و مرشد ہو، وہ لوگوں کی خیر خواہی کی بات کرتا ہے تاکہ وہ برائی سے بچ جائیں اور آخر کار جہنم سے خلاصی پا جائیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ کوئی شخص آگ جلائے اور اس پر پروانے، پتنگے اکٹھے ہو جائیں، پھر وہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح یہ کیڑے مکوڑے آگ میں جلنے سے بچ جائیں، وہ انہیں آگ کے قریب آنے سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے، مگر وہ ادھر جانے سے باز نہیں آتی اور آگ میں جل مرتے ہیں۔ فرمایا، اسی طرح میں بھی تمہاری کمروں سے پکڑ پکڑ کر آگ سے پیچھے ہٹاتا ہوں کہ اللہ کے بندو، اس غلط راستے پر نہ جاؤ، آگے جہنم ہے، مگر تم میری بات نہیں مانتے اور جہنم میں جانے کی کوشش کرتے ہو۔ فرمایا، ہر نیک انسان نے لوگوں کو جہنم سے بچانے کی کوشش کی ہے، مگر اکثریت ہمیشہ غلط راستے پر ہی چلی ہے۔ تو حضرت ہود علیہ السلام نے بھی فرمایا، تم مجھے جھوٹا کہتے ہو، مگر میں امین ہوں، امانت دار ہوں، اللہ کے پیغام میں بال برابر بھی کمی بیشی نہیں کرتا، اور من عن تم تک پہنچا دیتا ہوں، اور اپنے منصب کے مطابق اللہ کا حکم پہنچا رہا ہوں۔ فرمایا، او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم، کیا تم اس بات میں تعجب کرتے ہو کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آئی ہے؟ علی رجل منکم، تم ہی میں سے ایک مرد پر، یعنی میں تمہاری قوم اور تمہارے ہی خاندان کا ایک فرد ہوں، اور اس میں تعجب کی کون سی بات ہے کہ مجھ پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے جس میں تمہارے لیے نصیحت ہے؟ میری پوری زندگی تمہارے سامنے ہے، تم میرے اخلاق و کردار سے واقف ہو، اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر قسم کی برائیوں سے محفوظ رکھا ہے، لہذا مجھ پر وحی نازل ہونے میں تمہیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اور وحی الہی کا مقصد تو یہ ہے، لینذرکم، تاکہ اللہ کا نبی تمہیں برے انجام سے ڈرائے۔
کسی انسان پر وحی کا نزول کوئی توہین کی بات تو نہیں ہے بلکہ یہ تو اعلیٰ درجے کی فضیلت کی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو ان پر کیے جانے والے انعامات یاد دلاتے ہوئے فرمایا وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ قَوْمِ نُوح، یاد کرو جبکہ تمہیں قوم نوح کے بعد خلیفہ بنایا، درمیان میں کسی قوم کو اتنا عروج حاصل نہیں ہوا جتنا کہ انہیں ہوا، اس کے علاوہ وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطَةً، تمہارے جسموں کو کشادہ بنا دیا، تمہارے جسموں کو مضبوط اور طاقتور بنایا، ظاہری اور باطنی قوتوں سے نوازا، مال و دولت اور حکومت عطا کی۔ فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، اگر ان نعمتوں کی قدردانی کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، ورنہ ناکام و نا مراد ہوگے۔ اگر دنیا میں مصلحت خداوندی کے تحت بچ بھی گئے تو آخرت کے عذاب سے نہیں بچ سکو گے، اور اس طرح ہمیشہ کی فلاح اور کامیابی سے محروم ہو جاؤ گے۔ اس لیے اللہ تعالی کی نعمتوں کو یاد کرو اور ان کا شکریہ ادا کرو، اور سب سے بڑی شکر گزاری یہ ہے کہ اس کی وحدانیت کو تسلیم کرو، شرک اور کفر کو اختیار نہ کرو۔ یہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کے سامنے جو تقریر تھی یہ وہی ہے۔ اب اگلے درس میں قوم کے جواب کا ذکر ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔